نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین السلام علیکم. ناظرین آج ہم آپ کے لیے کمر درد سے نجات کی ویڈیو لا رہے ہیں. آپ سے امید کرتے ہیں آپ ہماری یہ ویڈیو آخر تک دیکھیں اور اس سے فائدہ حاصل کریں. آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل اردو میپ اگر سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ تک پہنچ سکے. تو چلیے شروع کرتے ہیں آج کی ویڈیو. کمر درد سے نجات. سردی کے موسم میں موسمی اثرات کے باعث ہونے والی کمر درد میں افاقہ حاصل کرنے کے لیے باوضو حالت میں شیشے کی پلیٹ پر ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھ کر روغن بلسان حالت سے اس کو پانی کی طرح دھو لیں. پھر اس تیل پر 70 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر کسی شیشی میں تیل محفوظ کر لیں. کمر درد ہونے کی صورت میں اس تیل کو خوب اچھی طرح مالش کریں. انشاءاللہ تعالی درد سے آرام آ جائے گا. ناظرین یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. ہم نے آپ کے لیے بہت ہی آسان اور بہت ہی اعلیٰ قسم کا علاج آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے. امید ہے آپ اس سے استفادہ حاصل کریں گے. آپ کو ہماری یہ ویڈیو اگر پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے یوٹیوب چینل اردو میپ کو سبسکرائب کریں. اس ویڈیو کے نیچے ایک کمنٹ لازمی دیں تاکہ ہمیں آپ کی رائے کا علم ہو سکے. اس ویڈیو میں کوئی لفظ کہنے میں ہم سے غلطی ہوئی ہو تو اس کے لیے ہم معذرت خواہ ہیں. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ نگہبان.